तमाम देखने वालों और सुनने वालों को मैं अपने चैनल वे कॉम्पिटेंट इन इंग्लिश में खुशामदीद कहती हूँ। मैं हूँ आपकी टीचर नफीसा अली और आज इस वीडियो में मैं आपको इंग्लिश में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला टेंस यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के बारे में बताऊंगी। और आपको पता है ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है सो दैट यू कैन बी कॉम्पिटेंट इन इंग्लिश। आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हों तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपको मिल सके। ओके फाइन, चलें स्टार्ट करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के फॉर्मूले से फर्स्ट। जैसा कि आप सबको मालूम है कि हमारा इंग्लिश सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट। यहाँ पर भी हम यही स्ट्रक्चर फॉलो करेंगे, लेकिन यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे ऑक्सिलरी वर्ब हैज़ और हैव के साथ पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म ऑफ द वर्ब। यहाँ जी हाँ, आपको पता है दो तरह के पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म ऑफ द वर्ब होते हैं। एक होता है जो हम रेगुलर होते हैं, जो हम आई और ईडी लगाकर बनाते हैं, और जो दूसरे होते हैं इरेगुलर फॉर्म्स होते हैं जिसमें हम ईडी नहीं लगाते हैं बल्कि उनको हम दूसरे तरीके से बनाते हैं। जिस तरह मैं कहती हूँ आई हैव कंप्लीटेड माई होमवर्क जस्ट नाउ, या शी हैज़ बॉट ए न्यू कार रिसेंटली। ओके फाइन, ओके अंडरस्टैंड, दिस इज़ क्लियर। हाँ, दूसरी बात ये कि आप लोगों को ये भी मालूम है कि हम हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट हो या नाउन हो तो और प्रोनाउन हो ही शी इट, उसके साथ हम हमेशा हैज़ इस्तेमाल करेंगे। प्लूरल नाउन या सब्जेक्ट हो और आपका प्रोनाउन हो आई यू वी और दे, उसके साथ हम हैव इस्तेमाल कर देंगे। जिस तरह मैं ये कह रही हूँ कि द बेबी हैज़ ब्रोकन द ग्लास जस्ट नाउ। ओके, और मैं दूसरा मेरा सेंटेंस ये है कि दे हैव जस्ट नाउ ड्रंक कॉफ़ी। ओके फाइन, इज़ इट क्लियर। चलें आए इसके यूजेजेस के बारे में बातें करते हैं। इसके यूजेजेस को मैं दो कैटेगरीज में तकसीम कर दूँगी। एक होगा अनफिनिश्ड एक्शन के बारे में हम बात करेंगे एक कैटेगरी में, और दूसरी कैटेगरी में हम फिनिश्ड एक्शंस के बारे में बातें करेंगे। यानी अनफिनिश्ड एक्शन यानी कि नामुकम्मल काम, और फिनिश यानी कि जो काम मुकम्मल हो चुका है। चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले अनफिनिश्ड एक्शंस। जब हम अनफिनिश्ड एक्शंस से की बात करते हैं यानी कि नामुकम्मल कामों की बात करते हैं तो हमारी मुराद उन कामों से होती हैं या उन इवेंट से होती है, वो उन एक्शन से जो भी आप कह लें उनसे होती है जो माजी में शुरू हुए हैं और हाल में भी जारी हैं, ख़त्म नहीं हुए। जिस तरह मैं ये कहती हूँ आई हैव लिव्ड इन दिस हाउस फॉर 4 years, यानी इसका क्या मतलब, मैं 4 साल पहले इस घर में रहना शुरू किया था और अभी तक मैं इस घर में रह रही हूँ। ओके फाइन। और दूसरा मसला हम दूसरा ये भी कह सकते हैं कि शी हैज़ वर्कड इन सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स सिंस 2004, यानी कि वो 2004 से सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स में काम कर रही है और अभी भी कर रही है। ओके फाइन। अच्छा, यहाँ पे आप सो फार और स्टिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमें कह सो फार he has not completed his graduation. I haven't still learned to play the piano. यानी कि ये काम जो शुरू हुए हैं पास्ट में वो अभी तक जारी है। ओके फाइन। हाँ, यहाँ पे और एक बात मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे आप प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि आपने ये भी कहा दिया कि आई हैव बीन लिविंग इन दिस हाउस फॉर 4 years और आई हैव लिव्ड इन दिस हाउस फॉर 4 years। दोनों टेंसेस इस सिचुएशन में बिल्कुल करेक्ट है इस्तेमाल करना। ओके फाइन, इज़ इट क्लियर। वहाँ चलें अब ये अच्छा अब दूसरा मैं आपको ये बताती चलूँ कि हम फॉर का इस्तेमाल करते हैं। फॉर हमारा शो करता है कि कितना दौरान ये सब, यानी कि अब 4 साल से रहते हैं, और सिंस हमारा इस्तेमाल करते हैं उस वक्त जब हमें बताना है कि किस वक्त से ये काम शुरू हुआ है। ओके फाइन, इज़ इट क्लियर। चलें अब आए हैं उन एक्शंस के बारे में बात करते हैं जो कि मुकम्मल हो चुके हैं, मुकम्मल हो गए या पास्ट में मुकम्मल हो जाए। हम यहाँ पे पास्ट के उन एक्शंस के माजी में उन कामों के बारे के बात करते हुए इस्तेमाल करते हैं जो किसी वक्त माजी में हुए हैं। हमें उनके वक्त का कुछ पता नहीं है, ना उसकी हमें जानने की ज़रूरत नहीं है, कुछ उसका तयन नहीं है, आपको कुछ पता नहीं। तो ऐसे जब वक्त की बात कर रहे हैं, ऐसे किसी काम जो माजी में हुआ उसकी बात कर रहे हैं तो उसके लिए आप प्रेजेंट परफेक्ट टेंस इस्तेमाल। जिस तरह मैं आपसे कहती हूँ कि साइंटिस्ट हैव इन्वेंटेड ए न्यू टेक्नोलॉजी फॉर कैंसर ट्रीटमेंट। इसका क्या मतलब है? मतलब ये है कि ये काम किसी वक्त हुआ है, आपको नहीं पता कब हुआ और उससे आपसे गर्ज भी नहीं है। ओके, या मैं ये कहती हूँ कि माई फादर हैज़ ओन ए ब्यूटिफुल विला इन पेरिस
میرے پابا کے پاس ایک بہت خوبصورت ولا تھا پیرس میں. اب وہ کب تھا, کس وقت تھا, جس طرح ہم اپنے آبا و اجداد کی باتیں کرتے کہ ہمارے آبا و اجداد کے پاس یہ تھا وہ تھا, اس طرح کی باتیں کرنے کے لیے ہم پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس استعمال کریں. اس میں ہم کوئی وقت کا نہیں بتا رہے کہ کس وقت ہوا یہ کام ماضی میں. ہاں, اور دوسرا ہم پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کا استعمال کرتے ہیں ماضی کے ان کاموں کے بارے میں باتیں کرتے ہوئے جو ماضی میں 1 سے 2 دفعہ وہ ہم نے, 1 سے زیادہ دفعہ ہم نے کیا ہوا ہے, 2 دفعہ 3 دفعہ, اکثر دفعہ, مینی دفعہ, جو بھی ہے. لائک فار ایگزامپل آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آئی ہیو بین ٹو انڈیا 3 times, میں 3 دفعہ انڈیا جا چکی ہوں. اوکے, یا آئی ہیو سین دس مووی سیورل ٹائمس, ٹھیک ہے, یا آئی ہیو ریڈ دا ناول افشا 2 times, یعنی کہ جو بھی کام آپ نے 1 سے زیادہ دفعہ کیا ہے اس کے لیے آپ کو پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس استعمال کرنا ہے. اور یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہی سب سے بڑا فرق ہے سمپل پاسٹ ٹینس میں اور پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس میں. سمپل پاسٹ ٹینس میں ہم ان واقعات کے پاس کے ان کاموں کی بات کرتے ہیں جو کسی ایک مخصوص وقت میں مکمل ہوا اور ایک وقت میں ایک کام ہوا. آپ کبھی یہ نہیں کہو گے آئی وینٹ ٹو انڈیا 3 times, نہیں, آپ کبھی نہیں بولو گے. آپ بولے ایسے بولو گے آئی وینٹ ٹو انڈیا فرسٹ ٹائم ان 2010, سیکنڈ ٹائم آئی وینٹ ٹو انڈیا ان 2015, لاسٹ ٹائم I went to India in 2020. اس طرح آپ الگ الگ کر کے الگ الگ ایونٹس کی بات کرتے ہو, ٹھیک ہے. یہی سب سے بڑا فرق ہے پریزنٹ پرفیکٹ میں اور سمپل پاسٹ ٹینس میں. اوکے فائن, از اٹ کلیئر؟ چلیں اچھا, ہمیں یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتی چلو کہ جب پاسٹ کے ایسے واقعات کے بارے میں جو باتیں کریں جو ہوئے, ہمیں پتہ نہیں ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے, ان کے لیے ہم ایکسپریشن یوز کر سکتے ہیں ایور, نیور, آلریڈی اور یٹ. یہ اکثر استعمال ہوتا ہے جب ہم پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کی بات کرتے ہیں. مثلا جس سے آپ کو کسی کو ہیو یو ایور بین ٹو نائگرا فال, تو وہ کیا جواب دے گا؟ یس, آئی ہیو بین ٹو نائگرا فال, آئی ہیو آلریڈی بین ٹو نائگرا فال. یا وہ کہے گا آئی ہیو نیور بین ٹو نائگرا فال. اوکے فائن. ایور کا مطلب ہوتا ہے کسی وقت. اب ایور کو موسٹلی سوالات میں ہم کویشچن کرتے وقت ایور کا, ہیو یو ایور ریڈ دا ناول افشا؟ نو, آئی ہیونٹ ریڈ دا ناول افشا یٹ. اوکے fine, is it clear? Yeah, I have already read the novel of Shah. Okay fine, clear, is it clear? Okay fine. چلیں مزید ہم present perfect tense کا استعمال کرتے ہیں ان واقعات کے بارے میں بات کرتے ہوئے جو مکمل تو ہو چکے ہیں لیکن جس پیریڈ میں وہ ہوئے ہیں وہ پیریڈ مکمل نہیں ہوا. جس طرح ہم کہتے ہیں اس مہینے, this month, this week, today, یا all day, ٹھیک ہے, یا this year, یا آپ یہ کہہ سکتے کہ this month Sally has bought a new car. My father has bought a new house this year. اوکے, یہ یعنی کہ ابھی تک وہ جاری ہے, وہ پیریڈ کنٹینیو چل رہا ہے. اوکے, آپ یہ کہو گے دس ویک آئی ہیو کلین مائی ہاؤس 2 times. اوکے فائن. یا یہ بھی کہہ سکتے ہو کہ آل دے ہیو ورکڈ ان دا لیبارٹری آل ڈے, یعنی کہ وہ سارا دن لیبارٹری میں کام کرتے رہے. اوکے, آپ یہ بھی جو ہے نا کہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں ٹوڈے آئی ہیو ڈرنک 5 cups آف کافی. اوکے, یعنی کہ ٹوڈے آج کا دن جاری ہے اور کوئی کام ہوا ہے, اس کے لیے آپ نے یہ پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس استعمال کرنا ہے. اوکے فائن. مزید پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کے بارے کا استعمال کرتے ہیں ہم ان واقعات کے لیے جو حال میں ہوئے ہیں, حال میں ابھی ہوئے ہیں. اچھا, ابھی کا جب میں بات کر, ابھی ناؤ یہ ہے رائٹ ناؤ, یعنی کہ میں ابھی آپ سے پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کی بات کر رہی ہوں. اوکے, لیکن پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس یہ ہمارا پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس ہوئے رائٹ ناؤ, لیکن پرفیکٹ ٹینس بات کرتا ہے ان کے جو کام ابھی مکمل ہوا ہے. جسٹ ناؤ, ہاں, ابھی مکمل ہوا. جسٹ ناؤ آئی ہیو فنشڈ مائی اسٹوری بک, ابھی میں نے اپنی کہانی کی کتاب کمپلیٹ کی ہے. جسٹ ناؤ سلما ہیز کمپلیٹڈ ہر ہوم ورک. سمجھا, ابھی اس نے اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کیا ہے. اور اس کے لیے ہم اور ایک ایکسپریشن استعمال کر سکتے ہیں ریسنٹلی, یعنی حال میں. آپ یہ کہو گے ریسنٹلی مائی مدر ہیز گون ٹو کلکتہ, یعنی کہ وہ ابھی حال میں کلکتہ گئی ہوئی ہے. ریسنٹلی آئی ہیو واچڈ مائی فیوریٹ مووی. اوکے فائن, یعنی کہ ابھی ریسنٹلی میں نے اپنی پسندیدہ مووی دیکھی ہے. اوکے فائن, دس از کلیئر. اوکے فائن. اچھا, آپ لوگ مزید ہم پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کا استعمال کرتے ہیں ان واقعات کے بارے میں بات کرتے ہوئے
جو ہوئے تو پاسٹ میں ہیں لیکن حال میں ہم ان کے ایفیکٹس محسوس، ان کے رزلٹ محسوس کر رہے ہیں، ہم آبزرو کر رہے ہیں کہ وہ واقعہ اس کی وجہ سے حال میں ہمیں کچھ پرابلمز ہو رہے، کچھ ہو رہا ہے جس طرح. تو ان واقعات کے، ایسے واقعات کی بات کرنے کے لیے ہم پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کا استعمال کر سکتے ہیں. مثلاً میں یہ کہوں گی کہ I have played tennis all day so I am tired. اس کا کیا نتیجہ ہوا کہ اب میں بہت ٹائرڈ ہوں. تو جب بھی ایسا کوئی بات ہو نا، جب جس کا ریزلٹس آپ کو پریزنٹ میں محسوس کر رہے ہوں، یا جس کا کوئی ایسا ہو، کوئی ریزلٹس، کوئی ایفیکٹس ہو، اس کے بارے میں باتیں کرتے ہوئے آپ کو پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس استعمال کریں. جیسے آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں احمد ہیز بروکن ہز آرم سو ہی کانٹ پلے ان دا فٹ بال میچ. اوکے، اب یہاں پہ ایک سینٹنس آپ کا پریزنٹ پرفیکٹ میں ہوگا اور دوسرا سمپل پریزنٹ ٹینس ہوگا. اس سچویشن کے لیے آپ پریزنٹ پرفیکٹ پروگریسو بھی استعمال کر سکتے ہو. لائک جس طرح آپ یہ کہہ سکتے آئی ہیو بن پلینگ ٹینس آل ڈے سو آئی ایم ٹائرڈ. اوکے فائن. یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتا دوں گی کہ آپ میرے ایک بات آپ کو ریکمینڈ کرتی چلوں کہ آپ میرے پریزنٹ پرفیکٹ پروگریسو ٹینس والی ویڈیو ضرور دیکھ لیجیے گا. اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہم کن سچویشن میں دونوں ٹینس استعمال کر سکتے ہیں اور کدھر نہیں استعمال کر سکتے. یہ آپ کا جو آئیڈیا ہے نا وہ زیادہ کلیئر ہو جائے گا. اوکے فائن. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اور آپ کو میرا لیسن بھی سمجھ میں آ گیا ہوگا. اگر کوئی سوال ہے تو اس کو آپ کمنٹ سیکشن میں یا ای میل میں ضرور لکھ دیجیے گا، یا مجھے ای میل کر دیجیے گا. مجھے آپ لوگوں کے سوالات کے جواب دے کے بہت بڑی مسرت ہوگی. ہاں، یہاں پہ ایک بات آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ لوگ مجھے میرے فیس بک پیج بھی کمپیٹنٹ ان انگلش میں ضرور فالو کیجیے گا، کیونکہ وہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے کہ آپ کو انگلش کے بارے میں بہت سی نئی باتیں جاننے کو ملے گی. امید ہے آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اچھی لگی تو لائک کے نشان پہ ضرور کلک کر دیجیے گا. ٹھیک ہے، اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. بائے فار ناؤ.